अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, वज़ीर आज़म ने आला सतह इजलास की सदारत करते हुए कहा कि अफगानों की जल्द वापसी यकीनी बनाई जाए, जबकि NHCR के मुताबिक 23 लाख में से 13 लाख रजिस्टर्ड अफगान 2 लाख से ज़ायद बगैर दस्तावेज़ात पाकिस्तान में मुकीम हैं। 2023 से अब तक 15,95,000 अफगान मुल्क बदर किए जा चुके, जबकि 7,88,000 बाद में दोबारा पाकिस्तान वापस आ चुके। देखो बात सुनो, मेरा डे वन से मेरा इनके साथ कोई जाती दुश्मनी है, विजन इनके पास से नहीं गुजरा। ये मेरा ख्याल है अपनी नाक से आगे नहीं देख सकते, चूंकि इनके दिल में पाकिस्तानियों के लिए कोई हमदर्दी, कोई मोहब्बत नहीं होती। इसका सबसे बड़ा सबूत, बेशुमार सबूत हैं वैसे तो। देखो बात सुनो, 78 साल हो गए पाकिस्तान को मार्ज़ वजूद में आए, आधा रह गया फिर भी काफ़ी है, 25 करोड़ का है। तो 78 साल पहले जो मुहाजिरीन बुरी तरह तबाह बर्बाद हो गए, वो आज तक हमसे संभाले नहीं जा रहे। 50% के करीब आबादी आपकी खते गुर्बत पे है। ये मामे बने। अच्छा, ईरान ने अफगानों को रखा तो खारदार कैंपों में, यहां पूरा मुल्क बरादर उनका कैंप था। अच्छा, हर तरह के कारोबार की उनको इजाजत थी। ट्रांसपोर्ट ले लो, कपड़े का काम ले लो, रियल एस्टेट ले लो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ले लो, कंस्ट्रक्शन ले लो, कौन सा कारोबार जो उन्होंने पाकिस्तानियों से नहीं छीना। ये नींद पागल से लोग लगते हैं मुझे। कॉमन सेंस की बात है। जायदादें यहां खरीदी, पासपोर्ट बनवाए। अफगानिस्तान में तो बुनियादी चीजें मौजूद नहीं हैं, ना बनती हैं। देखो बात सुनो, हमारे अस्पतालों की एक अंदाजे के मुताबिक 30% के करीब सहूलतें ये ले गए, अपने संभाले नहीं जाते। ये इसके लिए कोई अकल दरकार है। वो दाएं बाएं देख लो भाई, ईरानियों ने भी किया, उन्होंने खारदार तारों में उनके बनाए, उनको वहां तक महदूद कर दिया। पाकिस्तान के इदारों में इनके बच्चे पढ़ते रहे। पहला आपका बच्चे इधर वो छोटे, कोई पंक्चर लगा रहा है, कोई ईंटों पे भट्टे जो हैं, ईंटों के भट्टे, उन पे मजदूरियां कर रहा है। ये इकबाल के शाहीन पाल रहे हैं। ये तो इनके साथ कब्बों जैसा सलूक भी नहीं होता है, ये इकबाल के शाहीन। अच्छा, और एक सादा सी बात है, जो मेरे जैसे अनपढ़ को आप जैसी एक प्रोटेक्टेड जिंदगी जो गुजारने वाली जैसी हमारी बच्चियां होती हैं, उनको भी पता है अव्वल खेश बाद दरवेश, और तुमसे अपना पेट भरता नहीं। वजीर खजाना रखा हुआ है, खजाना नाम की चीज कोई नहीं है, कर्जों पे चल रहा है। पाकिस्तान में आबादी बड़ी है और कशकोल का साइज बड़ा। इसमें क्या कौन मातम करे? हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस? ये मायोपिक लोग हैं, नाक से आगे नहीं देख सकते। फौरी तौर पे वो इस तरह फैसले फूसले कर लेते हैं, उसके बाद कौम जाने, उनका मुकद्दर जाने और उनकी जिल्लत जाने। नेक्स्ट टॉपिक है साहब, पंजाब असेंबली के मंजूर करदा लोकल गवर्नमेंट बिल 2025 को पढ़ के 2 सवाल जन्म लेते हैं। क्या इस बिल के जरिए बल्दियाती इदारों को मजबूत बनाया गया है या कमजोर? क्या बल्दियाती इदारों के इंतखाबात फिर किसी ताखीर का शिकार तो नहीं हो जाएंगे? इस मुल्क में तो कुछ भी प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता। मैंने एक बार कहा था, मुझे किसी महज़ब मुनज़्ज़म मुल्क के बारे में पूछो, वो भले मैंने देखा भी ना हो, आई विल बी एबल टू प्रेडिक्ट। शायद मैं गलत साबित हो जाऊं, लेकिन एटलीस्ट आई विल बी एबल टू प्रेडिक्ट। यहां तो प्रेडिक्टेबल है ही कोई शय नहीं। अच्छा, और ये कामयाब होता है नहीं होता? देखो बात सुनो, कामयाबी और नाकामी किसी भी चीज की वो डिपेंड करती है ह्यूमन मटेरियल पे। इंसान कैसे हैं, इनको तो हुक्मरानी की, वो भी हुक्मरानी की एक ये बल्दियाती इदारे वगैरह किस्म है ना, तो इनको नहीं आए, ये तो अब्यूज करेंगे। MQM के साथ क्या ट्रेजेडी हुई? वजह पहली बार पसमानदा निगलेक्टेड तबकात एक ऐसी पोजीशन में आए जो उनके बुजुर्गों ने भी कभी नहीं देखी थी, ख्वाब में भी कभी नहीं सोचा। सो इन तबकात को जब भी ये थोड़ा बहुत इख्तियार मिलेगा, और वो भी बोरोड होगा, पहले एक तुसी इलेक्शन करा के कड़ी तोप चला ली है, जड़ी ये करा के चला लाओगे,
ہر کی جس کے بس میں چلے گا وہ کوشش کرے گا میرے چمچے کڑچے آ جائیں. میرٹ پہ بھی آئیں گے تو ابیوز کریں گے چونکہ ان کے پاس کو تجربہ ہے ہی نہیں. وہ کہتے ہیں نا اوچھے جٹ کٹورا آیا پانی پی پی افریا. ہمارا تو لوگوں کا تو کوئی لینا دینا ہے ہی نہیں ہے اس کاروبار کے ساتھ. سو کر کے دیکھ لو, لیکن تمہیں انتظار کرنا پڑے گا. میرٹ پہ لوگ آئیں وہ آئیں گے نہیں. دھاندلی ہوگی جو ہماری تاریخ ہے. ایسٹ پاکستان کے پیچھے کسی کا کچھ نہیں, بددیانتی تھی. اگر تم کہتے ہو کہ ایک ہی ملک ہے تو جس کو میجورٹی ملی ہے دے دو, پھر تماشا دیکھو. اور دیکھتے, میں جنرلی یہ سمجھتا ہوں شیخ مجیب الرحمان اگر وزیر اعظم ہو جاتا 5 سال کے بعد لوگ اس کو وٹے مار مار کے نکال دیتے. جو اس کی بیٹی کا انجام ہوا اس کا اپنا اس سے بدتر ہوتا. لیکن کچی ٹوٹ گئی جنا دی یاری, پتنا تے رون کھڑی ہیں. حضرت صاحب, چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا ہے کہ ہر شہری کے لیے انصاف تک مساوی رسائی یقینی بنائی جائے. یہ یقینی ہو نہیں سکتی. خواب بہت اچھا ہے, خوبصورت ہے, لیکن اس کی تعبیر نصیب نہیں ہوگی. سیدھی سی بات. مجھے چند تانے دے لو کہ جی مایوسی پھیلا, تو میں میرے کو ہے ہی مایوسی, جو ہے وہی پھیلاؤں گا. میں جھوٹ بولوں ممکن نہیں. اس کی وجہ ہے انصاف بعد میں آتا ہے, اناج پہلے آتا ہے. نیولی بورن بیبی, اس کو تو کسی انصاف انصوف کی ضرورت نہیں, اس کو تو ایجوکیشن کی بھی ضرورت نہیں. اس کی پہلی ضرورت کیا ہے, جو ماں کے پیٹ کے اندر شروع ہو جاتی ہے, وہ ہے اس کو فیڈ ملے. اندر جب رحم مادر میں بیٹا جب کسی بچے کو ہارٹ بیٹ اس کی شروع, اناج, جہاں اناج کی یعنی روٹی جیسی بنیادی ترین ضرورت زندگی تک مساوی رہائی نہیں ہے یا رسائی نہیں ہے, مجھے بتا دو. انصاف تو بڑی آگے کی چیز ہے بھائی. انصاف کی ضرورت تو بعد میں جا کے پڑتی ہے. وہ کیا چاہیے, ایک مہینے کا 6 مہینے کا سال کا بچہ, انہوں تو نہیں کوئی انصاف چاہیے نا. وہ تو ماں ہے, وہ تو اپنا خون پلا دے گی, تو اس کو انصاف مل جائے گا. اس معاشرے میں دیکھو بات سنو, لیکن یہاں میں کہتا ہوں نا کہ ہماری قسمت میں کوئی ڈیموکریٹ تو کیا ہونا ہے, ہمارے تو مصطفیٰ کمال بھی ہمارے نصیب میں نہیں ہے. بہت بڑا کوئی سرجن ہو, بہت بڑی سرجری, پھر بھی ٹائم لگے گا, اور وہ ہونا نہیں. ختم ہوئی بات. تم مجھے امید دے دو, میں امید پھیلانا شروع کر دوں گا. جھوٹ نہیں, خواب فروشی نہیں. بہت لوگ ہیں اس ملک میں خواب بیچنے والے, بیچتے بیچتے 78 سال اور کتنی نسلیں کھا گئے. میں پارٹیشن کے چند سال بعد پیدا ہوا, قبر کنارے پہنچا ہوں, چال میں لڑکھڑاہٹ آ گئی, یادداشت میری متاثر ہو گئی. کھا گئے کتنی نسلیں. حضرت صاحب, اب آپ کی اجازت سے سوشل میڈیا پر صارفین کی جانب سے شیئر کیے گئے عوامی مسائل یا جھمیلے آپ کے تبصرے کے لیے رکھ رہی ہوں. قاسم کے نام سے ایکس پر ایک صارف نے لکھا ہے کہ میں نے پیسے جمع کروا کے یونیورسٹی سے اپنی ڈگری لی, ڈگری پر کنٹرولر اور وائس چانسلر نے دستخط بھی کیے, ویریفائی کے لیے دوبارہ ڈگری ان کو واپس بھیجی کہ فیک تو نہیں. اس کے بعد وہی ڈگری HEC کو بھیجی کہ آپ کے ساتھ جو یونیورسٹی ایفیلیٹڈ ہے ویریفائی کر دیں کہ کہیں یہ ڈگری جعلی تو نہیں ہے. پھر HEC کے بعد ڈگری MOFA کو بھیجی اور ان سے کہا کہ یہ جو HEC نے سٹیمپ لگایا ہے اس کو چیک کرے کہ کہیں یہ فیک تو نہیں ہے. اس پورے پروسیس میں ہزاروں روپوں کے ساتھ ساتھ میں وقت بھی ضائع ہوتا ہے. اس پر کوئی بولتا بھی نہیں ہے. ہم بولیں گے اور شاباش, یہ بورنگ ہے. ہم چسکے کے لوگ ہیں, ہم کامیڈی پروگرامز دیکھتے ہیں, دندیاں نکالتے ہیں. حالت ماتم سے آگے جا چکی ہے, لیکن نہیں, دندیاں کرنی ہیں, مزاحیہ پروگرام دیکھنے ہیں, انٹرٹین ہونا ہے, فلانا ہونا. اچھا, یہ آپ نے بہت اچھا کیا. یہ پازیٹیو اور کنسٹرکٹیو یوز ہے سوشل میڈیا کا. خدا کے لیے میں اپنی یوتھ سے درخواست ہی کر سکتا ہوں, اپنے بچوں سے, کہ یہ اس طرح کی چیزیں ہائی لائٹ کرو.
सोशल मीडिया, हर चीज का गलत और सही इस्तेमाल। कोई दुनिया में ऐसी चीज नहीं। खुराक का भी गलत इस्तेमाल है, जरूरत से ज्यादा खाओगे, ओबेसिटी, फलाना गंद। जिंदगी का भी गलत इस्तेमाल, हम जैसे लोग इसको अब्यूज करते हैं जिंदगी, हर चीज का। मजहब, जितना खून बहा इंसानी तारीख में मजहब के नाम पे, किसी और तो उसमें मजहब का तो कोई कसूर नहीं। एटम बम में एक दूसरे पे फोड़ दो तो और कहानी है, उससे बिजलियां। अच्छा, ये पॉजिटिव और कंस्ट्रक्टिव यूज है। बात सुनो, फॉरगेट अबाउट द पॉपुलैरिटी वगैरह, सबका हमारे काम का। इस तरह की बातें यूथ को पता चले किसको आगे लाना है, इश्यूज हमारे क्या हैं। अच्छा, जहां तक इस ये जो आपने कहा है कि मोहम्मद कासिम या जो भी ये नौजवान है, तो पाकिस्तान में कोई काम सीधा है आज का मुझे नहीं पता। चंद साल पहले तक, उस वक्त मैं अपने फार्म हाउस पे रहता था वेलीपुर में, उस तब मैं हैरान ही रह गया। पता नहीं को बात हुई तो मैंने आगे से को बात की तो बंदे ने मुझे कहा कि सर ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ पता, ਇੱਥੇ ਤੇ डेथ सर्टिफिकेट और बर्थ सर्टिफिकेट हराम देते बगैर नहीं मिलता। मैं आज तक मुझे नहीं पता आज क्या सूरत हाल है। तो एक ऐसा मुल्क, एक ऐसा माशरा, उसमें जो हो रहा है वो ठीक ही हो रहा है, लेकिन ये शर्मनाक है। तो मुसीबत ये है उनके लिए है जिनको शर्म आती हो, तरबियत हो, कोई आगे कोई तालीम हो, तरबियत हो। हमारे मेजॉरिटी घरों में, मैं पढ़ रहा था पिछले दिनों, अल्लाह माफ़ करे, तलाक की शरह कहाँ। खैर आगे छोड़ो, आगे चलते हैं। साहब, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में माहिरीन ने इस बार सर्दियां शदीद और तवील होने का खदशा जाहिर किया है। दूसरी तरफ महकमा मौसमियात ने शदीद तरीन सर्दियों की अफवाहें मुस्तरद कर दी और कहा कि लोग ऐसी अफवाहों पर कान ना धरें। बिल्कुल धरें और बचो ना करो। देखो वो जो कहते हैं ना कि जागते रहना, मेरे ते ना रहना जी। सरकारी इदारियां महकमियां ते नहीं रहना, अवाम इस पे कान धरें। जो जो बंदा अपना अपना बंदोबस्त कर सकता है वो पूरा पूरा बंदोबस्त करे शदीद सर्दी का। इन पे न रहना, अवाम इसकी तैयारी रखें। अगर शदीद सर्दी और तवील सर्दी नहीं आती कोई बात नहीं, जिसकी जो औकात है, जिसका जो बंदोबस्त है, वो फिर कभी काम आ जाएगा। लेकिन ये तो नहीं होगा। हमारे ना लालपुर में वहाँ के ना वो खान साहबान बड़े मशहूर हैं। खान साहब, मैं खास मानों में कह रहा हूँ, वो सर्दियाँ आने से 2 हफ्ते पहले लिहाफ निकाल लेते थे। मैं तो अपने बारे में कहता हूँ कि आदम रासी हूँ मैं खुद, मुझे सर्दी आम बंदों से ज़्यादा लगती है, तो बंदोबस्त कर लो भाई। और मैं आपको सच्ची बात बताऊं, एक हमारे ज़माने में, अब तो होता नहीं, मैं नाम ले सकता हूँ, K2 सिगरेट होता था, बड़ा स्ट्रॉन्ग। तो मैंने एक दफ़ा को खान साहब वहाँ बैठे थे, वे नुसरत फ़तेह अली के जो बुज़ुर्गों के जो थे, लागल पेट को हारमोनियम बजा को, तबला बजा को, तमाम ये इस तरह का। तो मैंने कहा यार तुम लोग ये पता नहीं कैंची कुंची पीते हो, तो K2 मैंने सुना है, ये तो बड़ा, तो मुझे मजाक में ही कहा उसने, लेकिन बात मुझे आज तक याद है। उसने मुझे कहा जी गल सुनो मियाँ साहब, तो मैंने उसे कहा, मैनू कहता है कि मैं कहना कि मियाँ साहब ये सिगरेट तो वाकई बहुत आला है K2, लेकिन देखो वो पहाड़ की तस्वीर है, उत्ते बर्फ पई है, इनू तो देख के ही ठंड लगन लग पी। इस तरह तुम अपना बंदोबस्त रखो भाई, सरकारी बातों में न जाओ। जो कहता है ना क्या महकमा मौसमियात, केड़ा मौसमियात, पुलिस है, लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, वासा है, पानी नहीं है, वे छोड़ो। इसलिए बिन की कोई ना सुने, अपना बंदोबस्त रखो। नहीं आती शदीद, और हालांकि मैं, मेरी दुआ है ठीक, ये हार को 4 दिन सुकून से गुजार लिए, लेकिन बहरहाल चलें, सही, कोई बात नहीं, डोंट टेक इट सीरियसली, सरकारी या महकमा। नेक्स्ट खबर है साहब, अमेरिकी खलाई इदारे नासा ने चांद पर खला नुर्दों के लिए काबिल रिहाइश बबल्स बनाने का मंसूबा तैयार कर लिया है। चांद पर खला नुर्द शीशे के बबल्स में रहेंगे जो कि चांद की मिट्टी से बनाए जाएंगे। तो आप क्यों सड़ रही हैं? हसन मैं तो खुश हूँ। हम भी बबल्स में नहीं। देखो बात, मुझे आपकी बात से ना जलन की, सड़ापे की वो आई फीलिंग आई है
کہ انہوں نے چاند پر قابل رہائش ببلز بنا لیے. تو کہاں سڑنا تسی ببلز نہیں رہ رہے 78 سال سے ببلز میں ہی رہ رہے ہو نا. مثبت شرعیہ ان کا ببل, خوشحالی کا ببل, لا اینڈ آرڈر کا ببل, روزگار کا ببل, یہ تو ببلیاں ہی ببلیاں ہیں ہر طرف. تعلیم کا 50% پتہ نہیں بچہ باہر ہے, پتہ نہیں کتنے کروڑ بے روزگار پھر رہا ہے, ترقی کا ببل فلانے کتنے اچھا تو سڑنے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے پڑوسیوں کا منہ لال دیکھ کے اپنا چپیڑے مار مار کے مت کرو. جلنا سڑنا حسد کرنا بند کرو. ٹھیک ہے, جمہوریت ابھی تو ببل ہی ہے نا. چلو مزیدار خبر ہے. ہاں آگے چلتے ہیں. وزیر اعظم نے کہا ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ملک کی معیشت کو نئی بلندیوں پر لے جائے گی. حسن صاحب, آپ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ اچھا دیکھو بات سنو, میرا تو ایک احساس ہے میرے اندر بہت شدید اپنی جہالت کا. خدا کی قسم مجھے 8-10 سال کی 7-8-10 سال تک پتہ لگ گیا ہوتا کہ میرے وطن کو ضرورت کیا ہے, میں تن من دھن لٹا دیتا ٹو بیکم اے سائنٹسٹ. میرا رومانس ہو گیا لکھائی پڑھائی اور لکھنے پڑھنے کے ساتھ. مجھے بہت شرمندگی. دیکھو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بارے میں تم کسی پڑھے لکھے, میرا صرف اتنا پتا ہے کہ میرے بھانجے نے مجھے بتایا کہ بنٹی اس کا نام ہے, ایمان نام ہے, پیار سے ہم لوگ بنٹی کہتے ہیں. اس نے کہا کہ وہ ماموں آپ نے وہ پڑھا آرٹیفیشل انٹیلیجنس. میں تو میرے پاس سیل فون نہیں ہے وہ. تو اس نے فون میرے آگے رکھا, میں نے کہا یار یہ بہت باریک سا ہوتا ہے, مجھ سے نہیں پڑھا جانا. تو میں نے کہا وہ محمدہ کو بتاؤ مجھے وہ کہا اس پہ. خدا کی قسم کھا رہا ہوں, میں اپنے بارے میں اگر تنہائی میں بیٹھ کے عہد کرتا کہ میں نے 100% سچ لکھنا ہے, میں اتنا اچھا نہ لکھتا. میں اس کی ایک لائن پہ پتا نہیں انہوں نے میرے بارے میں انہوں نے کیا جو لکھا ہے اے آئی وہ پڑھ کے دیکھ لینا آپ. میں حیران رہ گیا جیسا تجزیہ انہوں نے میرا کیا ہوا ہے. اچھا اب یہ نئی بلندیوں پہ میں نے 2-4 پرانی بلندیاں گنوا دیو نا. پہلے نئی بلندیوں پہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی. واٹ از دس؟ یہ کیا ہے؟ نئی بلندیوں. پرانی بلندی دسو اپنی, قرضہ کتنے ماری جاتے ہیں. باقی رہ گیا کہ یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس یہ بڑے لوگوں کے کام ہے, ذہین بچے جانتے ہیں. میں جاہل آدمی ہوں, میں نے زندگی برباد کی لکھنے پڑھنے کے کام. یہ چھوچل چانچے یہ سوشل لوگوں کو پڑھاؤ, یہ تاریخ تو جغرافی ہے تو فلانا تو ٹمکانا. ہماری ضرورتیں اور ہیں, اس لیے میں تو نہیں جانتا آرٹیفیشل. لیکن کمال ہے یہ کسی معجزے سے کم نہیں ہے. اور یہ ایجاد کہاں تک لے جائے گی ان کو اور ہمارے ساتھ کیا کرے گی تم دیکھنا. اللہ تمہیں سلامت رکھے. اس وقت نا میری بخشش کی دعا کیا کرنا. جو باتیں میں آج کر رہا ہوں آج سے 15, 20, 25 سال بعد ان کی صحیح سمجھ آئیں گی. ہم قرضوں باہمی جھگڑوں وہ معجزوں کی طرف جا رہے ہیں. سب میرے کل میں کون, میری اوقات کیا. اس نے ایسا میرا پوسٹ مارٹم کیا ہے میں بتا ہی نہیں سکتا. میں دیانتداری سے بھی لکھتا تو میں اس میں سے 10 باتیں بھول جاتا. یہ نہیں میں چوری کر رہا ہوں, یہ نہیں کہ میری تعریف بھی انہوں نے بہت کی ہے, کریٹیسائز بھی کیا ہے اور سب کچھ ہی ٹھیک ہے. ہم کدھر ہیں؟ نئی بلندیاں کتنے, کیڑیاں بلندیاں, پستیاں ہی پستیاں, قرضے ہی قرضے. پتہ بھی ہے سب کو. ہم وہ سچ بھی نہیں بولتے, اندر سے مرے ہوئے لوگ جو سامنے نظر آئے وہ بھی چھپانے کی کوشش. حسن صاحب مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب, پنجاب فوڈ اتھارٹی ان دنوں ناقص اور جعلی خوراک کے حوالے سے بہت زیادہ کام کر رہی ہے. آئے روز اخباروں میں خبریں چھپتی ہیں کہ اتنے فوڈ پوائنٹس کو سیل کر دیا, اتنی فیکٹریاں سرب مہر کر دی گئیں. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ اس میں دیکھو بات سنو, ایک بات یاد رکھو. میں نے شہباز شریف جب تک یہاں پنجاب میں
اس بندے کے 2 انیشیٹوز مجھے اچھے لگے تھے, کھل کے تعریف کی. ایک کانسیپٹ تھا کچن گارڈننگ کا. میں آج بھی لوگوں کو کہتا ہوں یار خدا کے لیے وہ کر لو. اور جو بندہ جھونپڑی میں رہ رہا ہے وہ بھی کر سکتا ہے, سوائے جو کوئی ٹینٹ میں رہتا ہے چگھی میں. وہ کچھ بنیادی سبزیاں خود اگاؤ, وہ پیور ہوں گی, اچھی ہوں گی, خالص ہوں گی. میں کرتا ہوں اپنے فارم ہاؤس میں, اپنے اس گھر کے اندر ایک بہت بڑا, اس کے بعد گملے رکھے, وہ اگاؤ. ہم گند کھاتے ہیں بہت سارا. دیکھو بات سنو, میں نے وہ آصف خان کے کالم میں پڑھا, وہ ڈی جی کا نام ہے ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی, آصم جاوید. تو آصف خان نے بڑا خوبصورت, حیرت انگیز ہے, خوف بھی آتا ہے, گھن بھی آتی ہے, نفرت بھی آتی ہے. لیکن دیکھو میں نے 2 ادارے اون کیے, ایک پی ایچ اے پنجاب ہارٹیکلچر. ایک زمانے میں نے لکھا کہ اس کی گاڑی آتی ہے جب پی ایچ اے کی, تو اسی طرح رستہ دو جیسے ایک پڑھا لکھا آدمی ایمبولینس کو رستہ دیتا ہے, کیونکہ پی ایچ اے کی گاڑی پودوں کی دیکھ بھال کے لیے, پودے بھی زندہ چیز ہے. دوسرا مجھے یہ پنجاب فوڈ اتھارٹی, اور اس کو میں نے گود لیا جب نور الامین مینگل اور پھر کیپٹن عثمان, ان لوگوں نے بڑی جان ماری. اب اس نے لکھا ہے کہ وہ آصم جاوید, ظاہر ہے کوئی ینگ آفیسر ہوگا, اعداد و شمار جو میں لکھی ہوئی بات کی بات کر رہا ہوں, اپنی طرف سے نہیں. ذمہ دار وہ ہے جس نے چھاپا ہے, جس کا کالم ہے. دودھ کے نام پہ انسانی جانوں سے کھیلنے والوں کے خلاف 767 کیا ہوتا ہے مقدمے درج. 20,51,000 لیٹر سے زائد مضر صحت دودھ, اور مضر صحت میں بہت چھوٹا لفظ استعمال کر رہا ہوں. جعلی دودھ بنانے والے 10 بڑے نیٹ ورکس, 100 سے زیادہ کنٹینرز. میں حیران ہوں, آصم جاوید جو ڈی جی ہے اس نے دہلی کیوں نہیں لگائی؟ ملکی اور غیر ملکی معروف فوڈ چینز کے چیکنگ کے دوران 23 فیکٹریاں بند کر کے 83,000 کلو فروزن میٹ, 81,200 لیٹر کوکنگ آئل, 30,150 کلو اچار, 30,150 کلو, 15,000 کلو مختلف چٹنیاں, 14,000 کلو بسکٹ, 44,700 کے قریب. اوہ خدایا, اوہ قاتلو, ہم ایک دوسرے کے قاتل, تمام شہر نے. میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں؟ تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے, اور کمال دیکھو بے حسی اور بے شرمی اور بے حیائی کا. ہمارے یہاں بھی یہاں ادھر آگے کر کے جائیں تو پہلے ہوتا تھا بسم اللہ ڈرائی کلینر. اچھا میں تو چونکہ نکلتا ہی کم ہوں, کچھ 1.5 سال بعد اس سڑک سے گزرا تو ساتھ ہی قریب ہی کھلا ہوا نیو بسم اللہ ڈرائی. وہ میں نے کہا یہ کیا ہے, پتہ لگا پارٹنر سے جھگڑا ہو گیا. اب یہ جو زہر بیچتے ہیں ان کے نام سنو, بسم اللہ ملک شاپ, الفضل, داتا ملک شاپ, المدینہ ملک شاپ, مدنی ملک شاپ, برکت, صداقت ڈیری شاپ, رحمت ملک, فجر ملک, الطیب ڈیری شاپ, سب گند. اور ہیٹس آف ٹو دس مین, یہ جو بندہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا, یہ تو کروڑ کی دہاڑیاں تھیں جو اس نے ضائع کر دی. اور یاد رکھو جو کوئی ماڑا موٹا سانس لے رہے ہیں نا ہم ایز اے سوسائٹی, وہ ایسے چند لوگوں کی وجہ سے. ادروائز یہ جو 1% ہے ہوں گے ڈیفینیٹلی, جیسے ہماری پالیٹکس میں بھی چند 78 سال کی تاریخ میں اگر میں 10 انگلیوں پہ نام گن سکوں اور ختم ہو جائے تو نہ ہونے کے برابر ہی ہوئے نا. اسی طرح بیوروکریسی میں بھی میں بعض اوقات سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دیتا ہوں, مجھے شرمندگی بھی ہوتی ہے. بڑا اچھا بندہ, لیکن ان کا تناسب بھی کوئی نہیں. چلیں, کمال ہے, لوگ غور سے سن لیں, اچھا برا خود کر لو, بچو. 3 مرلے کا مکان بھی ہے تو کوشش کرو 50% ویجیٹیبلز وہاں گرو ہو جائیں گی. یہ دھنیے, پودینے, یہ ہری مرچیں, اپنے بچوں کو تو زہر نہ دو. اور بات سنو, 2-3 سال ہو گئے, 24 کروڑ لیٹر UNDP کی رپورٹ تھی پاکستان میں جعلی دودھ. اور جو ہمارے بچوں کو یہ زہر, اس زہر سے نہیں بچا سکتے, وہ بچانے چلے ہیں ماشاءاللہ.
चलो वेरी अनफॉर्चुनेट है सजा। नेक्स्ट खबर, लेस्को को बिजली चोरी से वाजबात और बिल्स की वसूलियों की मद में 1 अरब 35 करोड़ रुपए के खसारे का इंकशाफ हुआ है। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में बताया गया कंपनी ने गुज़श्ता 2 साल के दौरान 26,000 से ज़ायद बिजली चोरों के खिलाफ मुकदमा तो दर्ज कराए मगर उनसे वाजबात की रिकवरी मुमकिन ना बनाई गई। तो जड़ा मुमकिन है उन्हें फायरिंग स्क्वाड के खड़ा करो, ये दी जिम्मेदारी है। होता क्या है, दिन दिहाड़े में कोई डाके की बात नहीं करा, तुम्हारे पास गार्ड्स हैं अगर और दिन दिहाड़ी कोई उठा के कोई चीज ले जाता है, इजंट ही रिस्पॉन्सिबल? शेफ है आपके पास, वो खाना ही बनाना जी मैं भूल गया, मैं मिसालें दे रहा हूं क्रूड किस्म की। अपने काम से कुछ भी नहीं है, रिकवरी का कोई ना कोई तो इनका कोई बंदोबस्त होगा, कोई सेल होगा, कोई मतलब मुझे नहीं पता क्या है, ये पार्ट ऑफ द पैकेज है। मुझे आपने काम दिया हुआ है, अगर मुझे अपने काम से मोहब्बत नहीं तो लानत है मेरे वजूद। मैं अपना बेस्ट, मेरा बेस्ट घटिया हो वो और बात है, लेकिन मैं वो तो करूं ना। तो ये रिकवरी मैंने करनी है आपने करनी है, वसूलो, लेकिन नहीं, यहां वसूली हो नहीं सकती। यहां अरबों खरबों का कारोबार भी हो तो वसूली जीरो है। भूख नंग गुर्बत, ये है टोटल वसूली। सच्ची बात तो यही है। बिल्कुल ठीक है ऐसा, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, जरा मुख्तलिफ नौयत का सवाल है, अरूज ज़वाल क्या है, खुशामद के बारे में भी हमें कुछ बताएं। सिर्फ दो चीजों की बात करते हैं, ये बकवास है। इंसानी जिंदगी से लेके सूरज तक, देखो याद है मैंने आपके प्रोग्राम में एक शेर पढ़ा, पहला बाल सफेद हुआ था, कश्ती में एक छेद हुआ था। पंगूड़े में होता है बच्चा, रहमे मादर में होता है, पंगूड़े में होता है फलाना फलाना फलाना, टीन एज फलाना, जवानी, फिर जवानी का पीक। जिस दिन जवानी अपने अरूज पे होती है जवाल शुरू हो जाता है। बुढ़ापा क्रॉल करते करते करते, जैसे कीड़ा नहीं चढ़ता दीवार पे, अरूज ही जवाल है। इसी तरह सूरज को देखो क्या है, जब निस्फ नहार पे होता है तो समझ लो ये गया। सल्तनतें देख लो, ह्यूमन हिस्ट्री में जो मर्जी, कैसर कसरा से लेके तो फलां तक तो टम कहां तक, किधर गए? अरूज ही जवाल है। ये दोनों जुड़वा भाई हैं। डरो और हो सके तो अपने अरूज के और अपने दरमियान एक फासला रखो। जैसे आप जवानी को थोड़ा खींच सकते हो अगर आपकी आदतें बेहतर हैं और ये ईटिंग हैबिट्स और फलाना टमकाना ये वो सारा, अदरवाइज अरूज के बतन से ही जवाल जन्म लेता है। डरो। बाकी रह गई खुशामद, वो तो हमारा कौमी निशान है भाई, हमारा माशरा तो इसका शाहकार है। यहाँ चीजें चलती, चापलूसी, खुशामद, ये वो वगैरह, और क्या है। मेरिट तो कब का मौत की घाट उतर चुका। पाकिस्तान बनने के बाद जो चंद चीजें, सिर्फ इंसानों का खून नहीं बहा, बतदरीज मेरिट भी मौत के घाट उतर गया, खत्म हो गई बात। बिल्कुल ठीक, इसके पे फायदा भी कोई नहीं बात करने का, ये खत्म नहीं होना। ठीक है, आगे चलते हैं। हसन साहब, गुज़िश्ता दिनों भगत सिंह मेमोरियल फाउंडेशन ने भगत सिंह की 118वीं सालगिरह मनाने के मौके पर कहा कि भगत सिंह हमारा मुश्तरका हीरो है। शादमान चौक को भगत सिंह का नाम से मंसूब किया जाए जहां उसे फांसी दी गई थी। यार खूबसूरत बात है। भगत सिंह के साथ देखो रिश्ते होते हैं, दीन का रिश्ता है, दूसरा रिश्ता धरती, ये मामूली रिश्ता नहीं होता। हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, पारसी हो, मेरे भाई हैं वो। वजह कौन सी कौम है मुझे बता दो। अंग्रेजी हो, गोरे कहते हैं मदरलैंड, हिंदू कहता है धरती माता, हम कहते हैं मादरे वतन, तो मतलब तो एक ही है। मुझे जरा समझा दो, दीन का रिश्ता उत्तम तरीन, दूसरा आला तरीन रिश्ता धरती का है। अमेरिका सुपर पावर है, अमेरिकन है ही कोई नहीं, वो सब खुद को अमेरिकन कहते हैं, उनका ओरिजिन तो है ही नहीं, वो तो अमेरिका की पैदावार ही नहीं है, वो तो इन्वेडर से।
رستہ بھول کے نکلا. آج ان کو ریڈ انڈینز کہتے ہیں, بیچارے انہیں نہیں سی پتا کہ انہیں جانا کتنے سی پہنچ کتنے گیا. They became a nation. انگلیاں اکٹھی ہوں تو مکہ بنتا ہے. یہاں ان بھی مار دیو, ان بھی پھڑ لو, ان بھی یہ کر لو, ان بھی یہ کر لو, کچھ بھی نہیں. پاکستانی ہونا بردرہڈ. ٹھیک. تو بھگت سنگھ دیکھو, اس نے اپنے کو مذہب کے لیے تو جان نہیں دی تھی. بھگت سنگھ تو قربان ہوا تھا دھرتی پہ, دھرتی کا بیٹا تھا. رکھو, اٹس اے گڈ جیسچر. ہمارے سکھ بھائیوں کو خوبصورت پیغام جائے گا, لیکن نہیں, نہ زین نہ ظرف. کتنا خوبصورت. میں میرا جم پالوں میں لائل پور کی, تو میرا تو بھگت سنگھ کے ساتھ ایک اور طرح کا روحانی رشتہ ہے. میں تو آئی ایڈمائر ہم. سبحان اللہ. او ماں ملنے گئی, رو رہی تھی, تو اس نے کہا بیبے تو تے انج رون رہی ہیں جو مینوں پھائی لان لگے نے. یکدم اس کو خیال ہے وہ تو واقعی پھائی لان لگے. پہ کہنا ہاں سورے پھائی لان لگے نے. اتنا بے نیاز موت سے. کیا چلو, بات ہے. اچھا, اب لاسٹ منٹ ہے, آج کا شعر اور اس کی کہانی. کہانی شانی تو بڑی لمبی ہوتی ہے شعروں کے پیچھے, لیکن بہرحال شعر آپ سن لو. بیوہ کی مانگ تھی یا وہ دستے فقیر تھا, رستے پہ جو پڑا تھا میرا ہی ضمیر تھا. واہ, زبردست, بہت خوبصورت. مردہ ضمیروں کے معاشرے میں ایک مردہ ضمیر اس کا اعتراف کر رہا ہے. بیوہ کی مانگ تھی یا وہ دستے فقیر تھا, رستے میں جو پڑا تھا میرا ہی ضمیر تھا. بہت خوب. ایسا پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویورز سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.